गोशा नूर सुनने वाली सब बहनों की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगी। आप सुन रहे हैं ख़वातीन और सलूक ऑडियो बुक। आज हम इसका चैप्टर खिलाफत का ताज, उन्वान है जी खिलाफत का ताज, ये सुनेंगे। तो आइए मेरे साथ चलते हैं माजी के कमरे में और देखते हैं ये कौन से ताज की बात हो रही है ख़वातीन के साथ। उन्वान खिलाफत का ताज। इस राह पर चलने वाले हर सूफी बाबे का अपना अलग अलग रंग होता है, अपनी अपनी ड्यूटी ये सब अपने अपने अंदाज में सरंजाम दे रहे होते हैं। रंग जलाली हो या जमाली, आतिशे इश्क में सब जल कर खाकस्तर हो चुके होते हैं। अब वो सोहना इस खाक को आतिशी ट्रे में डालकर आवाम के सामने पेश करे, बर्फों की ठंडक में छुपाकर या फूलों की खुशबू में लपेटकर। ये तो उस सोहने की मर्जी पर मुनहसिर होता है। पहचानने वाले को ये हर रंग में अपनी पहचान करवा देते हैं और वो पहचान लेता है। जिसका मन एक मर्तबा इस चंगारी की लौ को पकड़ लेता है, फिर वो इसे अपने अंदर सींत सींत कर रखता है। चाहे कितने सख्त इम्तिहानात आए, कितने आग के समंदर इसे क्रॉस करने पड़े, इसे परवाह नहीं होती। माँ जी, मेरा रूहानी सफ़र बहुत कठिन हो चुका है। यूं लगता है जैसे कोई सैलाबी रेला पूरी शिद्दत से मुझे अपने बहाव के साथ बहाकर मुखालिफ सिमत में ले जा रहा है और मैं इसके मुखालिफ अपनी मंजिल की जानिब पूरी कुव्वत से जाना चाह रही हूँ। ना तो पानी का बहाव मुवाफिक है और ना ही तेज चलने वाली हवाओं का रुख। क्या मुझ में इतनी कुव्वत है कि मैं ये सब सह लूं? वो दबी दबी आवाज में बोल रही थी। इश्क को और कितनी कुर्बानी चाहिए माँ जी, आखिर कितनी। हर रिश्ता भीड़ चढ़ गया मेरा, हर मोहब्बत के ताल्लुक से लहू लहान हो चुकी हूँ मैं। मेरा दुख कोई समझ नहीं सकता। ऐसी माँ का दुख जिसकी औलाद इसके मद्दे मुकाबिल आन खड़ी हो। औरत का दुख नहीं जान सकते, महसूस नहीं कर सकते ऐसी औरत के कर्ब को। वो बेचारी तो हर वक्त छाँव की मोहताज होती है। इसका वजूद टुकड़ों में बटा हुआ होता है। शौहर, बच्चे, वालिदैन। जवानी में शौहर की आजमाइश रब की रजा समझ कर कबूल कर ली। जिंदगी में आजमाइशों के, तलखियों के सारे घूंट चुपचाप मैंने पिए। अल्लाह ने बेटे दिए, इनसे उम्मीदें वाबस्ता की, इन्हें पाला, हर सर्द गर्म से बचाकर, मेहनत करके, मुशक्कत करके, एक एक दिन आंखों में ख्वाब सजाकर इन्हें परवान चढ़ाया कि कब ये बड़े होंगे, मेरी अखियों की ठंडक बनेंगे, मुझे सुख देंगे। लेकिन ये क्या, मैं तो बाजी हार चुकी हूँ माँ जी। चलें, शौहर की आजमाइश सह ली माँ जी, पर बच्चों की आजमाइश ये सही नहीं जाती, ये बड़ी मुश्किल है। औलाद तो बदन के टोटे हैं माँ जी, बदन से जुदा हुआ हुआ गोश्त का जिंदा लोथड़ा। बदन के किसी हिस्से पर कट लग जाए तो क्या खून रिश्ता बंद हो जाता है? ये खून तो हर वक्त रिश्ता ही रहता है। मेरी सेहत भी बर्बाद हो चुकी है, तबाह हो चुकी है। मैं हर जानिब से मुश्किलात में गिरी हूँ, आग में दहक रही हूँ मैं। इसकी आवाज़ आंसुओं में कहीं दब सी गई थी। कमरे में आज बहुत सारी खवातीन मौजूद थीं। एक आंसू ज़दा सी खामोशी ने कमरे की पूरी फ़ज़ा को अपनी लपेट में लिया हुआ था। कुछ हमदर्दी की निगाहें इस औरत पर जम चुकी थीं। वो यकीनन 50 की दिहाई में थी। पूरी तरह पर्दे में लिपटी हुई वो कोई ख्वाब में उभरने वाला हयोला दिखाई दे रही थी। काले स्याह हवाए में इसका शिकस्ता वजूद
یوں دکھائی دے رہا تھا جیسے سمندر کی لہروں پر بنا سہارے کے دھیرے دھیرے چل کر آتی ہوئی کوئی ماورائی مخلوق ہے۔ دیکھنے والا اسے چونک جائے دیکھ کر، اللہ یہ کون سی مخلوق ہے جو اتنے سکون سے پانیوں پر چل رہی ہے؟ عشق میں جل کر خاک ہونا پڑتا ہے بیٹی، جب تک جل کر خاک نہیں بن جاؤ گے قبول نہیں کیے جاؤ گے۔ ماں جی کی آواز کا بھاری پن ہم سب کو ان کی جانب متوجہ کیے ہوئے تھا۔ جب اللہ کو پانے کا، اس کو اپنانے کا دعویٰ کرتے ہو تو ہر چیز کو قربان کرنا پڑتا ہے۔ یہ قربانی بڑی عجیب ہوتی ہے بیٹی، دعویٰ کرنا آسان ہے۔ کسی اللہ والے کی لوگوں میں تعظیم دیکھ کر ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ والا بابا، پیر یا روحانی پیشوا بننا تو بڑے مزے کی چیز ہے۔ واہ، لوگوں میں کیا عزت ہے، کیا ٹور ہے اس کی۔ اگر ہماری دعائیں قبول ہونے لگیں تو ہم اپنے آپ کو اللہ کا مقرب سمجھنے لگتے ہیں۔ تکبر، غرور اور احساس تفاخر سے ہماری گردن میں تناؤ آنے لگتا ہے۔ مخلوق خدا ہمیں کیڑے مکوڑوں کی طرح حقیر لگنے لگتی ہے۔ لیکن میری بیٹی بتاؤ، کیا اللہ سے عشق کا دعویٰ کرنے والے ایسے ہوتے ہیں؟ سکھ کی طلب، چین پا لینا، ایک صوفی ان سب باتوں سے ناآشنا ہوتا ہے۔ صوفی کی طلب خالص اور خالص اس کا رب ہوتی ہے۔ اگر طلب خالص نہ ہو تو اس کی روحانیت کی طلب کا دعویٰ جھوٹ ہے۔ وہ تو اپنی پوجا آپ کروا رہا ہوتا ہے۔ دنیا کا سکھ، چین، دنیا کی راحت، یہ لفظ صوفی کی ڈکشنری میں ہوتے ہی نہیں۔ ماں جی کی باتیں سن کر کمرے کی فضا مزید بجھل ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ وہاں موجود چہروں پر وہ تاثرات پھیل چکے تھے جو ایک قربانی کے جانور کے چہرے پر اچانک آ جاتے ہیں۔ وہ تو اپنی سج دج اور آؤ بھگت پر خوش ہو رہا ہوتا ہے کہ یکدم قصائی کی خوابی نگاہیں اور چمکدار چھری دیکھ کر اس کی جو حالت ہوتی ہے، بالکل ایسی ہی حالت ہم سب کی تھی۔ یہ ماں جی آج کیا کہہ رہی تھی؟ ہم سب کے لیے ان باتوں کو اپنے اندر اتارنا مشکل تھا۔ صوفی بننا، پیر بننا، روحانیت کی راہ پر چلنا، یہ سب آسان نہیں ہے میری بیٹیوں۔ یہ جو آپ کو پیر، بابے، گدی نشین بڑی سج دھج سے عزتیں سمیٹتے نظر آتے ہیں نا، یہ سب اپنی خواہشات نفس کچل کر ہی کسی مقام تک پہنچتے ہیں۔ راہ سلوک آسان نہیں ہے۔ پورے وجود پر اللہ کا حکم نافذ کرنا پڑتا ہے۔ اپنی ہر خواہش نفس کا قلع کما کرنا ضروری ہوتا ہے۔ نہ میرا وجود، نہ میری مرضی۔ اللہ کریم قرآن میں فرماتا ہے نا، میں نے مومنوں سے ان کی جان جنت کے بدلے خرید لی۔ جب ہم اپنی جان فروخت ہی کر چکے ہیں تو پھر اس جان سے وابستہ خواہشات، پھر ان خواہشات کا کیا کام؟ یہی سبق رٹوایا جاتا ہے صوفی کو۔ الف لام میم تیری رضا میری تسلیم، الف لام میم تیری رضا میری تسلیم، الف لام میم تیری رضا میری تسلیم۔ ماں جی کچھ ایسا ڈوب کر بار بار اس کی تکرار کرنے لگیں کہ ہمیں یوں محسوس ہونے لگ گیا کہ جیسے ہم یہاں ہیں ہی نہیں۔ ہماری جسمیں، ہماری روحیں ہمارے جسم کو چھوڑ چکی ہیں۔ یہ رضا تسلیم کا سبق اتنی جلدی پکا نہیں ہوتا میری بیٹیوں۔ ہم سے تو آج تک کلمہ پکا نہیں ہو پاتا۔ خواہش کو ترک کر دینا، رضائے الہیہ پر راضی رہنا، یہی سکھاتا ہے نا سلوک کے طالب علم کو۔ یہ آسان نہیں ہے۔
کلمے میں تو نفی کروائی جاتی ہے خواہشات نفس کی، اور سلوک کے طالب علم کو یہ سب نفی اپنے تمام معاملات میں، اپنے احساسات میں اتار کر اس کو پکا کروایا جاتا ہے۔ جتنی رشتوں کی محبت، دنیا کی چاہت ہمارے دلوں میں شدید ہوگی، اتنا سبق مشکل لگے گا۔ یہ سب اس مقصد کے حصول کے مراحل ہیں۔ مرد کے لیے بھی یہی سلیبس ہوتا ہے، لیکن مرد کے لیے یہ قربانی نسبتاً آسان ہوتی ہے، کیونکہ مرد کو تخلیق ہی رب العالمین نے اپنے لیے کیا تھا۔ مرد جو ہی اپنے رب کی خوشبو کو پا لیتا ہے، پورے روح سے یکسو ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے راہیں بھی کھلی ہوتی ہیں، مسجد ہو یا کوئی خانقاہ، یہ وہاں جا کر یکسو ہو جاتا ہے۔ جبکہ عورت کا معاملہ تھوڑا مختلف ہے۔ اس کی تخلیق مرد کے لیے کی گئی تھی۔ اس کی فطرت میں توجہ حاصل کرنا، اپنے سے جڑے ہوئے ہر رشتے کو سینت کر رکھنا، اور گھر بنانا، بچے پالنا اس کی ذمہ داری تھی۔ اور جب ان ذمہ داریوں کے لیے اس کے اندر اللہ نے بہت ساری محبتیں ودیت کر دیں، اور جب اتنی ساری محبتیں یہ دل میں چھپائے اپنے اللہ کو پالنے نکلتی ہے، تو ہر محبت کی قربانی اسے نئے انداز میں توڑتی ہے۔ یہ ٹوٹنا، یہ چٹکنا، اس کا واویلا ہر طرف شور مچانے لگتا ہے۔ جبکہ مرد تو سمندر کی طرح ہوتا ہے، لاکھوں تلاطم سینے میں چھپائے، لیکن بظاہر خاموش۔ وہ تیز لہروں پر، سنگلاخ چٹانوں پر بھی جب ایک مرتبہ کہہ کر اللہ اکبر نیت کر لیتا ہے نا، تو پھر اس کے اور اس کے رب کے درمیان کچھ حائل نہیں رہتا۔ لیکن عورت، اس کی طبیعت بہت مختلف ہے۔ یہ بند کمرے میں بھی جب نماز کی نیت باندھے گی تو اس کا دماغ گھر کے ہر کونے میں گھوم رہا ہوگا۔ شاید اس کو رب نے بنایا ہی ایسا ہے۔ اس کے ذمے تربیت اور خاندانی نظام کو چلانے کی ذمہ داری جو سونپی گئی، اس کے وجود میں تہ در تہ خانے بنے ہوئے ہوتے ہیں، جن میں مختلف محبتیں اپنی جڑوں سمیت موجود ہوتی ہیں۔ بظاہر ایک نارمل نظر آنے والی خاتون اس محبت کی ریشمی ڈوریوں میں بری طرح سے الجھی ہوئی ہوتی ہے، پھنسی ہوئی ہوتی ہے، اور پھر جب وہ خدا کی تلاش کے سفر پر نکلتی ہے تو اسے ایک ہی جھٹکے میں اپنا آپ چھڑوانا مشکل ہوتا ہے۔ وہ نہیں چھڑوا پاتی، اور ان سب میں سب سے مشکل آزمائش اولاد کی ہوتی ہے۔ اس کا وجود چاہے مٹی ہو جائے، لیکن وہ اپنے آپ کو اولاد کا خدا دیکھنا چاہتی ہے۔ ماں جی نرمی سے بول رہی تھی، مرد اور عورت کی خدا کو پانے کی راہیں اتنی مختلف کیوں ہیں؟ میں نے دبی دبی آواز میں ماں جی سے پوچھا۔ راہیں مختلف نہیں ہیں بیٹا، رستہ ایک جیسا ہی ہے، اور مسافر اور ان کا طریقہ کار تھوڑا مختلف ہے۔ مرد اللہ کی روز ازل سے تخلیق کی گئی وہ مخلوق ہے جسے رب العزت نے اپنے لیے بنایا تھا، اپنا خلیفہ، اپنی روح پھونکی اس میں، اور اسے اپنا امر عطا کر دیا۔ اس کے اندر اپنی تلاش رکھ دی، اپنی تلاش کا بیج بو دیا اس کے اندر۔ وہ بیج ہمیشہ زندہ رہتا ہے، اس کے من کے اندر ایکٹیو رہتا ہے۔ اب مرد کے سر پر اللہ کریم نے اپنی خلافت کا تاج بھی سجا دیا۔ ماں جی کی آواز بات کرتے ہوئے کہیں دور سے آتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، یوں جیسے وہ یہاں ہے ہی نہیں، کہیں اور چلی گئی ہیں، کسی اور جہان میں، کسی اور دنیا میں، ہم سے بہت دور۔ یہ سارا سفر مرد کو اس تاج کے ساتھ ہی طے کرنا ہوتا ہے میری بیٹیوں۔ وہ پھر
खोई खोई सी बोल रही थी। इस ताज की बड़ी अहमियत होती है, इसके वजूद में। यूं लग रहा था जैसे इनकी आवाज इन बातों के बोझ से कहीं दब सी गई है, जिसे सुनने के लिए, जिसे समझने के लिए हमें अपने वजूद पर भी भार सा महसूस हो रहा था। ये खिलाफत का ताज बड़ी अजीब चीज होती है मेरी बेटियों। इसका बहुत भार होता है, इसकी शान बड़ी गहराव वाली होती है। वो इर्द गिर्द फैली सारी झार झनकार सब मलिया मेट कर देता है। बादशाही का इख्तियार ऐसे ही किसी को थोड़ा दे दिया जाता है। वो लम्हे भर के तवक्कुफ के बाद गोया हूँ, और इख्तियार रखने वाला मजबूर नहीं होता, वो लफ्ज़ मजबूरी से नाबलद होता है। इसे तो हर हाल में अपने आका की तरफ से सौंपी गई जिम्मेदारियां पूरी करना होती हैं, जबकि औरत तो इस खलीफा की सल्तनत की आबियारी में एक अहम ओहदा पर होती है। इसकी जिम्मेदारियां बहुत नाजुक होती हैं। हाँ, जो औरत तालिबे मौला रूह रखती है, इसकी परवाज़ और इसकी उठान शुरू से ही अलग होती है। ये औरतें तादाद में कम हैं, लेकिन मौजूद होती हैं। रूहानियत में अपनी मंजिल तय करके किसी न किसी जिम्मेदार ओहदे पर फाइज होती हैं। क्या रूहानी ओहदे औरतों के पास भी होते हैं? मेरे पीछे बैठी खातून हैरत से बोली। जी बेटा, बिल्कुल होते हैं। जिस तरह मर्द इस तकवीनी निज़ाम का हिस्सा हैं, बिल्कुल इसी तरह ख़वातीन भी इस सिस्टम को चलाने में अपनी जिम्मेदारियां बतरीके एहसन सरअंजाम दे रही होती हैं। देखो, इस बात को हम इस तरह समझते हैं कि ख़ास सिम है, या एक खास लॉ, एक खास सॉफ्टवेयर है जो किसी भी इंसान के अंदर इंस्टॉल होता है। जब ये सॉफ्टवेयर एक खास वक्त में एक खास फ्रीक्वेंसी से मैच हो जाता है, तो ये चार्ज हो जाता है, एक्टिव हो जाता है। फिर इससे मुतल्लिका डेटा इसके ज़रिए इसमें ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, और यूं एक नई मशीन वर्किंग में आ जाती है। ये रूहानी निज़ाम पूरी एक साइंस है, वो एक ही सांस में वाज़िया कर रही थी। इसका मतलब ये हुआ कि मर्द हो या औरत, जिसमें ये सॉफ्टवेयर पैदाइशी तौर पर फिट है, इसने इस निज़ाम का हिस्सा बनना ही है। मैंने पूछा। जी बेटा, बिल्कुल ऐसा ही है। फिर इंसान की तलाश, इसकी मेहनत और मुशक्क़त, इन सब की क्या हैसियत है? मैंने वजाहत चाही। जब इंतखाब कर लिया जाता है, तालिब और मतलूब आमने सामने आ जाते हैं। फिर ट्रेनिंग का मरहला आता है। ये ट्रेनिंग ही होती है जिसके दौरान आजमाइश की भट्टी से गुजार कर मतलूब को सब्र सीखना होता है। सब्र बहुत अहम चीज है। वो फिर से गुम होते हुए लहजे में थी। यूं लग रहा था जैसे कोई दहकते हुए अंगारों पर नंगे पांव चल रहा हो, और चेहरे पर तकलीफ का शाइबा तक न हो। और शायद इस लम्हे महफिल में मौजूद बहुत से चेहरे, जो शायद इन मनाजिल को तय कर चुके थे या फिर तय कर रहे थे, यही कैफियत इनके चेहरों से बखूबी पढ़ी जा सकती थी। सब्र वाले चेहरे, खामोश, इश्क में सर देने वाली जानबाज अरवाह। इनकी जानबाजी की महक इन्हें मुआशरे में सबसे अलग थलग कर देती है। मैं महफिल के फसू में खो सी गई थी कि माँ जी की आवाज़ मुझे लम्हा मौजूद में वापस ले आई। हकीकी तालिबुल मौला अरवाह अपने मुर्शद की ज़ेरे निगरानी ये सफ़र बंद होठों के साथ तय करती हैं। इनका इस्तक़लाल और सब्र वो बुलंद मकाम हासिल कर लेता है कि कायनात की हर शय इनके आगे बाअदब झुकी हुई महसूस होती है। इनकी ट्रेनिंग का ये वक्त सब्र का होता है। सब्र, सब्र और सिर्फ सब्र। खामोशी के साथ उसने ये वक्त गुजारना होता है। फिर वक्त गुजर जाता है,
لمحے بھر کی لغزش، واویلا، شکوے شکایات انسان کو دھڑام سے گرا بھی سکتی ہیں، سب کچھ نیست و نابود بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے اس ٹریننگ کے پیریڈ میں صبر اور خاموشی کا درس دیا گیا ہے، اور خواتین چونکہ اپنے مزاج کی نازکی کی وجہ سے جلد پریشان ہو جاتی ہیں اور وہ واویلا مچانا شروع کر دیتی ہیں۔ وہ خواتین کی جانب متوجہ ہو کر کہہ رہی تھیں، ان کی ٹریننگ اس وجہ سے کچھ طویل ہو سکتی ہے۔ دراصل اس راہ پر چلنے والے بھی دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ جو سچی طلب لے کر آتے ہیں، یہ ارواح طالب مولا ارواح ہیں، اپنی راہ کو پہچاننے اور جاننے والی۔ دوسری قسم ان لوگوں کی ہوتی ہے جو ان ارواح کو دیکھ کر ان کی دلکشی اور چاشنی میں مسحور ہو جاتے ہیں اور ان کی پیروی میں چلنے کا فیصلہ کر لیتی ہیں۔ انہیں روحانیت کی زبان میں کسبی کہا جاتا ہے۔ ولایت کی دو اقسام ہیں، ولایت وہبی اور ولایت کسبی۔ کسبی والے لوگوں کو محنت اور ریاضت کے ذریعے مقام تک پہنچنا ہوتا ہے، اور اس راستے میں مسلسل ریاضت اپنے مرشد کی زیر نگرانی ہی انہیں کامیابی سے ہمکنار کرواتی ہے۔ وہ اپنی بات مکمل کر کے خاموش ہوئی۔ جی، یہ آرٹیکل اختتام پذیر ہوتا ہے ان الفاظ کے ساتھ، اور میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ خلافت کا تاج آپ کو کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اور اگلی آڈیو جب اپلوڈ کی جائے آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل سکے، اس کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ان الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا بے حد خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔